علیکم پیارے دوستو، الیاس عادل کے نام سے ہمارا ویڈیو چینل موجود ہے جس میں آپ اسلامی، ادبی، تفریحی، تعلیمی ہر طرح کے موضوع پہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ لائک کا بٹن کلک کریں، پھر ریڈ سے بلیک کرنے کے لیے سبسکرائب کا بٹن کلک کریں۔ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کو نوٹیفیکیشن ملتا رہے تو بیل کا بٹن دبائیں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔